أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أسماء الله الرحمن الرحيم تمام ایسے آپ سب کو نہیں پتہ ہوں ٹھیک ہوں گے تو لینڈ یہ میرے پاس ہے نوکیا سارا سی یہ بھی آن نہیں ہو رہا دیکھ لیجیے یہ بھی آن نہیں ہو رہا تو اپنے آپ آپ نے سب سے پہلے اس کو پیچھے سے اوپن کرنا اوپن کرنے کے پاس اس کی بیٹری باہر نکالیں گے بیٹری نکالنے کے پاس یو ایس بی پن نہیں ہوں گی یہ والی پن ان کو صاف کر لیں گے آپ نے جیسے صاف کر لیں گے آپ نے پن کو پھر اس کے بعد یہ بیٹری کے پن ہیں ان کو بھی اچھی طرح صاف کر لینا جی تو صاف کرنے کے بعد اپنے اس کو ڈال لیں اب ہم اس کو آن کرتے ہیں چیک کرتے ہیں یہ آن ہوتا کہ نہیں یہ دیکھ رہے ہیں یہ بھی آن ہو گئے آپ چیک کر لیں تو اس طرح آپ اس پاس لوشن نکال سکتے ہیں باقی اب آرا سی کا یہ چیک کر لیں یا آن ہو جائے